رب شتر چیز ناپسند کران تاسو چھ گڈ قیل وقال وکثرت السؤال واضاعت المال یم افا فلان یا کم تایمون یا دپن فلان ون ہے راز بوزا می اتکن یم سارے کچ خواتین مز ٲسن مردن مز ٲسن دکاندار برادری مز ٲسن سوچس پیٹھ کھڑا گژھن والین جوانن مز ٲسن وان پیش پیٹھ بہن والین مز ٲسن مسجد ہندس حمامس من یم افوا اور یور شیر کرن ٲسن رب فرمان فتح بینو تکیازی انتو سیبو قوما بی جہالا کہ کن ساتھ ہی تو بے خبری من لا علمیت اس من کنش نقصان وات نہیں فتش بے ہو علامہ فالتم نادمین پتہ گیسو تہ پیشمانی پتہ گیسو تہ ندامت پتہ گیسو تہ شرمندگی یہ کیا سا تہ آسو جلد بوزی من کورمت تمیک نتیجہ اس خراب اور پتہ ندامت نشن باسن خاطر اے ایمان والو گھڑے گرو قتل نفس اللتی حرم اللہ الا بالحق حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر بصرہ کیا او باشو شہید مگر مدینہ کو عبداللہ بن حکیم اس مسجد نبی اس میں دعا کران ربا میں بچاؤ عبداللہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جی کھون کے ایم وبال نشن ایم کی گناہ نشن بچاؤ میں تاتی ہو لوکا انہوں ساتھ اس میں وچھ کنے سے اس نے وچھ کنے سے قائد لم سے سکھا چکتا ہے خون اس میں شیری دیبن اس بوٹی حسوس نستو شاکر ذات یہ میں ایک دو ہم ونیاو حضرت عثمان لگ پانی ہوئی کرابت دار یعنی آخری با پروری ہون الزام دیسا میتی ممکن جس سوئے الزام ہے سے یہ نتیج اس پر حضرت عثمان سواد نام لہذا مسلمانوں کات بوزن تو بوز رام پھیلاؤ میں واریاہ سوچ رب سے دربار سن چھو جواب دے قتل النفس الذي حرم الله الا بالحق یہ بڑے گناہ مزن اتھے کن چھو بڑے گناہ مزن وتولی یوم الزحف یل مار کار است پات واپس سالن وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات مؤمن غافل خواتین تو ہم مت دین پنی زبان آلود کرن تہنز عزت پامال کرنس اللہ تعالیٰ چھ خواتین عزت محفوظ کورمت اور یم ساتن محفوظ پاک دامن خواتین عزت یہ گراؤن تمن بڑی تہمت گنن شریعت اسلامی دیت یہ کبیرہ گناہ مزن بڑے گناہ مزن گناہ قرار